بھی تاریخ گوئی سے بھی انہوں نے کافی اپنا تجربہ شاعری میں، بلتی میں بھی، اردو میں بھی، فارسی میں بھی کیا ہے. فن تاریخ گوئی میں بھی یہ شعر کہتے تھے. اس میں آواتا صاحب کا تاریخ ہے، یہ حیدر خان میرا بھتیجا، اس کی پیدائش پہ ان کا ایک تاریخ ہے، تو ہمارے چاچا مرحوم کی وفات پہ ایک تاریخ ہے. تو اس طرح کی تاریخ گوئی میں بھی یعنی ہمارے دوسرے شعرا سے انہوں نے تجربے اس بلاغت کے میدان میں بہت زیادہ کیے جی. تو ان کا یہ جو مثلاً یہ سنگمت پی دی تسکن پہ اثر سو سے تھومت یا نہیں یت پی دے خش تروت کن لبر، ان بر کا اتنا برمحل اور بے ساختگی ہے اس لفظ میں. میرے والد صاحب نے جی یہ کچھ شاعری میں فارسی سے اردو سے کچھ انہوں نے جو تشبیہات جو اشتہارے بیان کیے تھے بڑے بڑے شعرا نے، تو ان کو بلتی زبان میں بھی منتقل کرنے کی کوشش کی اور ان سے یعنی میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا ان کا استعمال انہوں نے ترجمے میں کیا. مثلاً آپ نے ان کا ایک غزل ہے، وہ بھی یہ بہت خود پسند کرتے ہیں، کھلے کھلے. تو ایک دفعہ والد صاحب نے مجھے سنایا کہ میں نے ان سے پوچھا تھا جی یہ کلے کلے کا جو قافیہ ہے، ردیف ہے، اس کا استعمال آپ نے کیسے سوچا تھا. تو انہوں نے فرمایا جی کہ یہ مولانا جامی یہ کوئی فارسی شاعر ہے اس زمانے کا، تو ان کا ایک ہے کلام فارسی میں آہستہ آہستہ، اس آہستہ آہستہ کو ہمارے میر تقی میر صاحب نے اردو شاعری میں استعمال کیا. انہوں نے بھی چلے تو کٹ ہی جائے گا سفر، یہ آہستہ آہستہ انہوں نے بھی استعمال کیا. پھر یہ کہتے تھے کہ مجھے بھی ایک دن خیال آئے بھائی یہ بلتی میں اس آہستہ آہستہ کو کیوں نہ استعمال کیا جائے. تو پھر انہوں نے اس کا ترجمہ پھر وہ کلے کلے، اور لیکن میں سمجھتا ہوں جی جتنا جو وہ دونوں آہستہ آہستہ چلتے رہے جی، یہ لیکن یہ تیز چل گئے جی. مطلب یہ بلتی میں جب انہوں نے کہا کلے کلے، تو اس کا جو استعمال انہوں نے مختلف جگہوں پہ مختلف طریقے سے کیا اور بامانے کیا. ایک خاص کر میرے والد صاحب کے کلام میں جی جو واقعہ نگاری کا جو ایک عنصر ہے، وہ ان کا اپنا ایک سوسائٹی تھا، ایک ان کا اپنا ایک گپ شپ کے لیے ان کے ہم اثر کچھ ان کے دوست تھے، کچھ تو ہم اثر نہیں تھے لیکن وہ بہت پسند کرتے تھے ان کو، مرحوم راجہ تہاور علی خان صاحب، کاچو شجاعت علی خان صاحب اور ہمارے کاچو عباس صاحب نالوسواں. تو جب ان کے ساتھ یہ بیٹھتے تھے تو ان کا اپنا ایک محفل کا الگ رنگ ہوتا تھا. تو اس میں یہ جب بے تکلف ان سے گفتگو ہوتی تھی، تو مجھے میری بدقسمتی ہے مجھے بہت کم نصیب ہوا کہ وہ اس محفل میں شامل ہونا، لیکن ایک دو دفعہ میں رہا تو ان کا وہ یعنی ان کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ وہ سمجھتے تھے، وہ کوئی بات کریں تو یہ سمجھتے تھے، تو ان کے ایک محفل کا ہی الگ رنگ ہوتا تھا. تو لیکن بعد میں اب وہ گزر گئے، اللہ ان کو مغفرت کرے، لیکن والد صاحب کے سارے اشعار کو صحیح طریقے سے سمجھنا اور مزہ لینے کا جو ان کا ایک خاص انداز تھا وہ اور تھا جی. تو وہ میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ انہوں نے اصناف سخن میں جو تجربے کیے ہیں وہ بڑے آسانی سے کیے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ اردو شاعری میں مرزا دبیر صاحب ایسا وہ استعمال کرتے تھے کہ یعنی ایک ہوتا ہے جو سنت جو میں ابھی ذکر کر رہا تھا معکوس کا، تو یعنی وہ ایک ایسا شعر کہہ دیتے تھے کہ جس کو ہر بحرف ہم الٹا لکھنا شروع کر دیں تو پھر وہی شعر بنتا تھا. تو یہ مرزا دبیر صاحب کا بھی ایک مجھے ذہن میں آیا کہ اتنا آسانی سے اس نے لکھ دیا ہے، اور اس میں دو تین صفات جو ہیں اسی ایک ہی شعر میں کہ آرام ہمارا ہے یا آرام ہمارا، یہ اس کی مرثیہ کا ایک مصرع ہے. تو ابھی اس کو آپ الٹا لکھ دیں تو پھر یہی بنے گا آرام ہمارا ہے یا آرام ہمارا. اور اس میں کمال یہ ہے کہ یہ ایک مصرع جو ہے یہ بے نقطہ بھی ہے، اس میں کہیں نقطہ بھی نہیں ہے. تو والد صاحب نے بھی ایک دو اشعار اس طرح کے کہے ہیں. اور